मैं डॉक्टर बनने से मना नहीं करता, प्रोफेसर बनवाने से मना नहीं करता, इंजीनियर बनवाने से मना नहीं करता। मैं चाहता हूं डॉक्टर भी हो, हाफिज आलिम भी हो, इंजीनियर भी हो, आलिम हाफिज भी हो, प्रोफेसर और डीन भी हो, आलिम हाफिज भी हो। मैं मना नहीं करता। हम कहते हैं उनके साथ ये इस्लामी तालीम भी रखें, वरना मैं किसी तालीम की तौहीन नहीं कर रहा हूं। मैंने भी कॉलेज यूनिवर्सिटी पढ़ा, टॉप करके पढ़ना चाहिए, लेकिन मैं एक बात समझता हूं, वो तमाम तालीमात दुनिया तक है और ये तालीम आखिरत में भी है, कब्र में भी है। दोस्तों, अल्लाह न करे किसी का वालिद फौत हो जाए, उसका बेटा यूरोप में भी बैठा हो ना, तो कॉल करके कहता काली साहब सूरत यासीन की तिलावत करवा दे। मैंने तो नहीं देखा किसी प्रिंसिपल को कॉल करके कहते डबल मैजिस्ट्रेट की तिलावत शुरू करा दे, आज फिजिक्स केमिस्ट्री को पढ़वा दे। अगर कोई उसको भी आश्चर्य से पढ़े तो सवाब है, लेकिन कैसे कुरान करीम का है? तो जब आप मांगते हैं कि इस कलामुल्लाह का असर दुनिया को चीर के कब्र तक जाता है, तो अपनी औलादों को ये क्यों नहीं पढ़ाते? मैं झूठ बोलूं ना, अल्लाह मेरे साथ मदद खींच लेगा। मैं अपना आंखों देखा के बयान कर रहा हूं। मैं एक जनाजा पढ़ाने गया, जो शख्स फौत हुए थे उनका छोटा छोटा बेटा कॉलेज के स्टूडेंट था। मैंने नियत बताई, जनाजा बताया, हाँ भाई नियत कर, अल्लाह ऊपर। तो मेरे कंधे पे हाथ रख के कहता, सर एक्सक्यूज मी 1 मिनट। मैंने कहा जी बोलिए। मुझे कान में कहते हैं मुझे जनाजा नहीं आता, मैं क्या पढ़ूं? मुझे बताया बच्चा सेकंड ईयर पढ़ रहा हो, कैडेट कॉलेज में हो, और हाल ये हो कि उस बच्चे को बाप का जनाजा के वक्त 2 लफ्ज जनाजे के ना आए, क्या तालीम उसका फायदा जो आप उसे पढ़ा रहे हैं? काश आप उसे कुरान पढ़ाते, सुन्नत पढ़ाते, दीन पढ़ाते, इस्लाम पढ़ाते, ईमान पढ़ाते, ये सारे एहसान पढ़ाते और शरीयत की बात बताते। आगे हालात है, एक शख्स मुझे मिला बड़ी उम्र का, करवाइए। मुझे कहने लगा जी मैंने कभी तो पढ़ते उसमें लफ्ज, कहते मौलाना नाराज ना हो, मुझे दुआ कुनूत तो नहीं आती, मैं उसकी जगह 3 बार कुरान शरीफ पढ़ लेता। आज हमारे ये हालात है भाई, ये इस्लामी तालीम मुफ्त मिलती है, इस वजह से वहां फीस देनी पड़ती है। तो आला समझते हो, ये फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ाते हैं, इन्हें समझते हो? और मेरे दोस्तों, वहां पर फीस देने के बावजूद भी जो हाल है ना, और यहाँ पर फीस सबीलिल्लाह जो कारनामा है, खुदा की कसम ऐसी दुनिया तक याद रखा जाएगा। पूरी दुनिया में पाकिस्तान बेहतरीन कॉलेज और यूनिवर्सिटीज की वजह से मशहूर है या बेहतरीन मसाजिद और मदारिस की वजह से मशहूर है? बोलिए। दीन की वजह से, मदारिस की वजह से। जब आप ये बात मानते हैं कि दीन की वजह से पूरी दुनिया में सल्तनत खुदाबाद मुमलकत पाकिस्तान का नाम है, तो अपनी औलादों को यहां क्यों नहीं रखते? मैंने तो नहीं देखा कोई यूरोप के और तुर्की से और पता नहीं अमेरिका से और इंग्लैंड से और कनाडा और टोरंटो से हमारे मुल्क में आज मैंने आपके यहाँ यूनिवर्सिटी ज्वाइन करनी है, लेकिन मैंने देखा है हमारे मसाजिद और मदारिस में ऐसे ऐसे गैर मुल्की तलबा आते हैं जिनके वालिदैन वहां के हुक्मरानी में होते हैं। गालिबन युगंडा के सदर का बेटा हमारे मदारिस में मौजूद है और यहाँ तालीम ले आए, उनके वालिद प्रेसिडेंट ऑफ द कंट्री है वहां पर, और वो यहाँ पर रहा है। हाँ मैंने देखा है अरब लोग जिनसे दीन शुरू होकर हम तक पहुंचा, वो हमारे रायमेल में चलकर तबलीग के अंदर चल रहे होते हैं कि दीन की वजह से मशहूर पाकिस्तान है। मैंने तो ये देखा, जब यूं है तो फिर हमें अपनी औलादों को इल्म दीन के लिए, तबलीग इस्लाम के लिए, शरीयत के लिए, दीन और ईमान के लिए वाक़िफ़ करना चाहिए। सद शुक्र है इस बात पे कि मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी साहब को बच्चों के मदारिस के अलावा यूनिवर्सिटीज़ में जाने से, कॉलेज में जाने से और उनके प्रोफेसर, डॉक्टर या कुछ भी एक्स्ट्रा बनने से एतराज़ नहीं है। और एक हद तक उनकी ये बात दुरुस्त है कि बच्चों को जो जनाजे की दुआएं हैं वो याद नहीं है। ये दुआएं मदारिस में जाके याद करने वाली नहीं है। ये दुआएं इंसान को या बच्चे को तब याद होनी चाहिए जब बच्चा माँ की गोद में होता है या उसकी जो इंतहाई इब्तदाई एजुकेशन माँ की गोद में चल रही होती है, ये बच्चे को उस वक्त याद होनी चाहिए। और रह जाती है बात ये वाली कि युगांडा से उनके पास स्टूडेंट्स आ रहे हैं, सऊदी अरब से उनके पास स्टूडेंट्स आ रहे हैं या इर्द गिर्द के इलाकों से आ रहे हैं, और पाकिस्तान के जो मदारिस और मसाजिद हैं वो दुनिया में बहुत एक नाम रखते हैं। तो वो बहुत जो एक नाम रखते थे ना, उसी की वजह से पाकिस्तान एक अरसे तक ग्रे लिस्ट में रहा। उसी की वजह से पूरे पाकिस्तान की जो इज्जत होती है ना सारी दुनिया में ग्रीन पासपोर्ट की, वो हर में से हर एक जानता है कि अब तो जो बर्मा है, जो और कंट्रीज़ हैं इंतहाई, आप उनको किसी कैटेगरी में खाते में लिखते ही नहीं है, उनसे भी गया गुजरा पासपोर्ट है पाकिस्तान का। तो आप कैसे ये कह सकते हैं कि जी पाकिस्तान की वहाँ पे बड़ी इज्जत है? पाकिस्तान के उलमा ने दीन का जो बेड़ा गर्क और कबाड़ा किया है वो तो पूरी दुनिया में कहीं नहीं किया। शिर्क और बिदात की जो आपको भरमार बरे सगीर पाको हिंद में मिलती है वो तो पूरी दुनिया में आपको कहीं मिलती ही नहीं है। वहाँ पे और तरह की चीज़ें हो सकती हैं, लेकिन वो शिर्क जो यहाँ पे राइज है वो नहीं है। यहाँ पे हर चीज़ में हमने इंतहा पसंदी को, हर चीज़ में इंतहा पसंदी को भी बहुत पीछे छोड़ दिया है। सद शुक्र के मौलाना साहब को एतराज़ नहीं है डॉक्टर वगैरह बनने का, और इनका ये कहना कि दीन का इल्म, तो मैं उनसे एक सवाल करना चाह रही हूँ कि अगर बायो से रिलेटेड बेशुमार कुरान पाक के अंदर आयात मौजूद हैं तो क्या वो दीन का हिस्सा नहीं है? जियोलॉजी से रिलेटेड अलूम हैं वो हिस्सा नहीं है दीन का? या आसमानों से मुतल्लिक जो आयात हैं वो दीन का हिस्सा नहीं है? दीन का हिस्सा आपके नज़दीक सिर्फ इतना है कि नमाज़ पढ़ो, रोज़ा रखो, ज़कात दो, हज करो और कलमा पढ़ते हुए मर जाओ, और जो मेंबर रसूल के ऊपर बैठ के लोगों को मिस गाइड करो और उन्हें कुरान से दूर हटाओ, उन्हें कुरान हाथ में पकड़ने से रोको और उन्हें कुरान की वो ट्रांसलेशन बताओ जो कुरान पाक के अंदर कुरान के आप कह लें कि फरिश्तों को भी नहीं पता होता, और वो उसकी ट्रांसलेशन आपके मुंह से जारी होती है। और वो जाहिल वो जाहिल लोग जो आपके मुकल्लद हैं, उनके अंदर आप लोगों ने इतनी काबिलियत छोड़ी ही नहीं है, उन्हें पनपने ही नहीं दिया, उन्हें फलने फूलने ही नहीं दिया कि वो ये इदराक कर सकें कि कुरान की दुरुस्त ट्रांसलेशन
کیا ہے, ہم نے اس کو کیسے کرنا ہے, اور ہم نے اس کو پڑھنا کیسے ہے. یہ آپ لوگوں نے لوگوں کو روکا ہوا نا قرآن ہاتھ میں لینے سے اور پڑھنے سے. مطلب علماء کیوں اس بات کے اوپر اپنے آپ کو عقل کل اور اتھارٹی سمجھتے ہیں کہ جو ان کو دین سمجھ میں آیا ہے وہی پوری دنیا کو آنا چاہیے. یہاں پہ میں نے گوگل پہ سرچ کیا کہ جو ٹاپ اسلامک یونیورسٹیز ہیں پوری دنیا میں وہ کون کون سی ہیں, تو دیکھیں یہ جو لسٹ میرے سامنے آئی ہے اس میں پاکستان کا نام دور دور تک کہیں پہ بھی نہیں ہے, جبکہ مدینہ یونیورسٹی کا بھی ہے, ام القرا کا بھی ہے, نجف کا بھی ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ یہ جامعہ الازہر مصر یونیورسٹی کا بھی ہے. تو پاکستان کے مدارس کہاں پہ سٹینڈ کرتے ہیں بھئی؟ وہ کہیں پہ بھی نہیں کرتے. شرک اور بدعات کی فیکٹریز ہیں پاکستان کے اندر, ہر چیز کے اندر انتہا پسندی ہے. اگر آپ نے کسی ایک چیز کو ڈیفینڈ کرنا ہے تو سوچے سمجھے بغیر مادر پدر آزادی کے ساتھ آپ نے اس کو ڈیفینڈ کرتے چلے جانا ہے, یہ سوچے سمجھے بغیر کہ اس ڈیفینس کے اندر بھی ہم بطور مسلمان اور انسان کی ہماری کچھ لمٹس ہیں. اگر ہم نے کسی سے نفرت کرنی ہے تو وہ انتہا پہ, آپ سمجھ لیجئے کہ پیک پہ جا کے کرنی ہے, کہ پیچھے ہم نے کچھ چھوڑنا نہیں ہے. اور یہ سوچے سمجھے بغیر کہ نفرت کرنے میں بھی ہم آزاد اور خود مختار نہیں ہیں. ہم نے کسی سے محبت کرنی ہے تو رسول اللہ کے پیمانوں کو سامنے رکھ کے کرنی ہے, اور کسی سے نفرت کرنی ہے تو بھی رسول اللہ کے پیمانوں کو سامنے رکھ کے کرنی ہے. یہاں پہ جب بھی بات ہوتی ہے ہم لوگ اعتراض لے جاتے ہیں شخصیات پہ, اور شخصیات پہ اعتراض تب جاتا ہے جب شخصیات اس طرح کی ایکٹیویٹیز کرتی ہیں. ادروائز ہم جب مفتی عبد الواحد قریشی کے اوپر یا طارق مسعود یا انجینئر کسی کے اوپر بھی جب بھی ہم میں سے کوئی بھی بات کرتا ہے تو اعتراض ہونا چاہیے وہ اس ایکشن کے اوپر جو وہ پرفارم کر رہے ہیں. اگر وہ کوئی لیکچر دے رہے ہیں تو ہمارا آبجیکشن جو ہے وہ اس لفظ کے اوپر ہونا چاہیے, اس لیکچر کے اوپر جو چیزیں وہ ہائی لائٹ کر رہے ہیں اس کے اوپر ہمارا اعتراض ہونا چاہیے. لیکن جب اس طرح کا کبھی بھی کوئی اعتراض کیا جاتا ہے تو جو سننے والے اندھے گونگے اور بہرے مقلدین ہیں وہ لے جاتے ہیں پرسنالٹی کے اوپر. بھئی ہم میں سے کسی کو کسی کی پرسنالٹی سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. پرابلم صرف اتنا ہے کہ جو بندہ ممبر رسول پہ بیٹھ کے بات کر رہا ہے اگر وہ قرآن اور حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق درست بات بیان کر رہا ہے تو وہ سر آنکھوں پہ اپنی پرسنالٹی کے ساتھ. لیکن اگر وہ والے معنی بیان کر رہا ہے جو اس کے بابوں نے ارشاد فرمائے ہیں, وہ تعلیمات بیان کر رہا ہے جو اس کے بزرگوں کی ہیں, تو ہمارے لیے تو گارنٹی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور خود اللہ تعالیٰ ہیں. تو ہم اس کے بابوں کو کیا جانتے ہیں یا اس کے بزرگوں کو کیا جانتے ہیں؟ پھر اس طرح سے ہم نے اپنی آخرت تو برباد نہیں کرنی نا ان کے پیچھے لگ کے. اللہ تعالیٰ نے آپ کو دیکھیں ایک چیز اور کہ آپ اپنے گھر کے معاملات کے اندر ہر دفعہ ہر معاملے میں, چاہے گھر کے کھانے پینے کی چیزیں ہوں, کچن سے ریلیٹڈ ہوں, آپ کی شاپنگ کے حوالے سے ہوں, گھر کے کنسٹرکشن کے حوالے سے ہوں, بچوں کی شادیوں, تعلیم, کچھ بھی معاملات چل رہے ہوں, آپ اس میں جمع تفریق کرتے ہیں نا, نفع نقصان دیکھتے ہیں نا, فیوچر کے بارے میں دیکھتے ہیں, پاسٹ کے بارے میں دیکھتے ہیں, ہر چیز کو آپ کنگال کے چھان بین کر کے اس کے بخیوں دھڑ کے رکھ دیتے ہیں. اور یہ ہم میں سے ہر ایک کا رائٹ ہے کہ وہ ایسا کرے, کیونکہ وہ پیسہ انویسٹ کر رہا ہے, پیسہ لگا رہا ہے, کچھ لے رہا ہے, کچھ دے رہا ہے, تو اس کا کام بنتا ہے کہ وہ حق کی تلاش کرنے کے بعد دل مطمئن ہو تو پھر اس کو ایکسیپٹ کرے. لیکن کیا دین اتنا آپ کہہ لیں کہ بے معنی اور ایک ایسی چیز بن کے رہ گئی ہمارے اندر کی جو بندہ ہمارے سامنے جو بات کرے گا تو آپ نے اس کو مان لینا ہے؟ میں بات کروں گی تو کیا آپ اس کو مان لیں گے؟ ہرگز نہیں ماننی چاہیے. آپ کو اپنی عقل کے پیمانے پہ اس کو پرکھنا چاہیے. اسی طرح سے اگر انجینئر کوئی بات کرتے ہیں تو ہمیں ان کو مان لینا چاہیے؟ ہرگز نہیں. انجینئر ریفرنس دیتے ہیں, آپ اپنی بکس کھولیں, اس کو اسٹڈی کریں, اگر ٹھیک لگتا ہے تو ٹھیک, ادروائز آپ اس کو ریجیکٹ کر دیں. اسی طرح سے مفتی لیکن اب دیکھیں پرابلم سارا یہ ہے نا کہ جو صدیوں سے چیزیں پنپ چکی ہیں ہمارے معاشرے کے اندر, رائج ہو چکی ہیں, اس کو آپ یک جنبش قلم ہٹا نہیں سکتے ہیں. اس کے لیے آپ کو بہت کڑی محنت کرنی پڑتی ہے. اس کے لیے ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیثیت ہی بہت اعلیٰ عرف ہے, ہم اس کو ڈسکس ہی نہیں کرتے. اب صرف چھوٹی سی مثال لیں کہ قائد اعظم محمد علی جناح نے پاکستان بنانے کے لیے جو ایفرٹس تھیں وہ کہاں سے شروع کی اور کہاں سے لوگ ان کے ساتھ ملتے چلے گئے, اور پھر انہوں نے اس سلسلے میں کیا کیا سیکریفائسز دیں. یہ تو تھا کیس ایک ملک کو حاصل کرنے کا, ایک ملک کو بنانے کا. لیکن جو کام نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا, اپنی پوری زندگی لگا دی, اور آپ اگر یہ کہتے ہیں کہ صرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم تک اسلام پہنچایا تو یہ بالکل ٹھیک نہیں ہے. اسلام کا یہ سلسلہ آدم علیہ السلام سے شروع ہوا ہے میرے نزدیک, اور بتدریج وہ چلتا آ رہا ہے یہاں تک کہ ایک بہترین اور جامع ترین فارم میں جو چیز ہمارے پاس پہنچی ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ختم نبوت کی صورت میں ہمارے پاس موجود ہے, اور اس سے بہتر اور مکمل دین کوئی اور ہو ہی نہیں سکتا تھا. اب
آپ مجھے صرف یہ بتائیے کہ کسی بھی مولانا کے اس دنیا کے اندر یہ اوقات یا یہ جرت بنتی ہے کسی بزرگ کی، کسی بابے کی، کسی کے ماں باپ کی، کسی کی بھی، کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس دین کے اندر اپنی مرضیاں شامل کرتا پھرے؟ اللہ تعالیٰ جل جلالہ ان کے قرآن پاک کے اندر اپنے مرضی کے فہم شامل کر کے لوگوں کو اس کی تبلیغ کرتا پھرے۔ آپ اپنے بچے کے لیے بہترین سکول ڈھونڈتے ہیں، بہترین ادارہ ڈھونڈتے ہیں، آپ رشتہ لینے جاتے ہیں، آپ اپنے لیے خوبصورت، پڑھی لکھی، سمجھدار، قد کاٹ، یہ وہ دس دیٹ کر کے لڑکیاں تلاش کرتے ہیں، اسی طرح سے ہم داماد تلاش کرتے ہیں۔ تو ہم دین کے بارے میں پڑھنے کے لیے ایک بہترین جینون عالم دین کیوں تلاش نہیں کر سکتے؟ اور اگر ہم نہیں تلاش کر پا رہے ہیں تو ہم خود کیوں نہیں اٹھا سکتے اور ہم خود قرآن پاک اٹھا کے اس جینون عالم دین کے آگے سوال کو پیش کیوں نہیں کر سکتے؟ ہمیں کسی کی بونگیوں سے کوئی مطلب نہیں ہے، ہمیں کسی کی مینٹل اپروچ سے بھی کوئی مطلب نہیں ہے، انٹل کہ وہ گھر میں بیٹھا ہوا ہو، انٹل کہ وہ لوگوں کے اندر اس کی پریچنگز نہ دے رہا ہو۔ لیکن جب وہ ایک پبلک فگر بن جاتا ہے تو اس کو پھر یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ اس کی جو ساری آڈینس ہے وہ بدھو نہیں ہے، وہ جاہل نہیں ہے، وہ اسٹوپڈ نہیں ہے، وہ سوچنے سمجھنے کی صلاحیت رکھتی ہے اور اس کے اندر عقل بھی ہے، فہم و فراست بھی ہے اور حکمت اور دانائی بھی ہے، اور یہ ساری چیزیں اس کو مجبور کرتی ہیں کہ وہ ایک غیر جانبدار جو جائزہ ہوتا ہے یا ایک اوپینین ہوتی ہے وہ دے، اور وہ یہی ہوگی کسی بھی سمجھدار انسان کی کہ ہم نے اگر پلٹنا ہے تو قرآن ہم نے ہاتھ میں پکڑنا ہے، ہم نے اگر پلٹنا ہے تو ہم نے حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم لینی ہے، چاہے جائے کہ وہ کسی کے فیور میں جا رہی ہو، چاہے جائے کہ وہ کسی کے اگینسٹ جا رہی ہو، کیونکہ ہم لوگوں کو دین کے مطابق چلنا ہے، دین کی تعویلات ہم نے اپنے مطابق یا اپنی خواہشات کے مطابق نہیں کرنی ہے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔